نحمد و نسل و نسل و رسول الحمد اللہ علم السلات وسلام علیکم حبیب اللہ آج کے درسۂ اخلاقیات میں آٹھ چیزوں کا بیان ہوگا جن میں سے چار وہ چیزیں ہیں جو خوبیاں ہیں اور اگر کسی انسان کو یہ خوبی اللہ تعالیٰ تعا فرما دے تو اس کو بے پناہ اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے اور ان خوبیوں کو حاصل کرنے کی کوشش بھی کرتے رہنا چاہیے جو چیزیں قصبی ہیں جو انسان حاصل کر سکتا ہے وہ حاصل کرے جو چیزیں وہ بھی ہیں وہ اللہ تعالیٰ سے مانگے بھی اور کوشش بھی کرے تو یہ چیزیں چار ہیں جن سے جو بہت بڑی خوبیاں ہیں کسی بھی انسان میں نے درس بات کیا تھا سارے انسان شکل صورت قد و قامت کے اعتبار سے ایک جیسے نظر آتے ہیں جو انسان میں امتیاز ہے نا فرق ہے اچھا کون ہے برا کون ہے نیک کون ہے بد کون ہے عقل مند کون ہے بیوقوف کون ہے یہ سارے اس کے صفات سے اس کے افعال سے ہی پتہ چلتا ہے کہ بھائی اس انسان کو ہم کہہ سکتے ہیں یہ اچھا ہے یہ برا ہے یہ مند ہے یہ احمد ہے یہ ساری چیزیں اس کے افعال سے ظاہر ہوتی ہیں اور افعال دلالت کرتے ہیں اس کی صفات پر تو اس سلسلے میں گزارش یہ ہے کہ برہما کس نیک باشد چار چیز بات گویم یاد گرش عزیز کوئی بھی انسان ہے ہو اچھا اچھا انسان کب ہوگا جب اس میں یہ چار چیزیں پائے جائیں گے اگر یہ چاروں کی چاروں ہیں تو وہ ایک بہترین انسان ہے کمپلیٹ انسان ہے سو فیصد اچھا انسان ہے اگر اس میں سے کوئی کمی ہے تو پھر اتنے پرسنٹیج اس کو نکال لو یعنی ہر ایک پچیس پچیس نمبر دے دو تو اتنے نمبر وہ کم ہے فرمایا اس کو یاد رکھ لو بڑے کام کی چیزیں ہیں یہ باتیں اگر انسان ان چار چیزوں کو ذہن نشین کر لے تو وہ بہت کام کی چیزیں ہیں بہت آسان ہے فیصلہ کرنا اپنے بارے میں بھی دوسروں کے بارے میں بھی اول عام باشد کے باشی داد گر ہمز عقل خیش باشی باخبر سب سے پہلی چیز اولی یہ دین کا نچوڑ ہے دین کا خلاصہ ہے تمام کا تمام اسلام کی تعلیم کو اگر کہیں وہ ایک لفظ میں بیان کریں تو وہ یہ ہے انصاف عدل فرمایا عدل کو اختیار کر انصاف کو اختیار کر جسٹس لیکن آپ یہ بھی سنیں جسٹس ہوتا کیا ہے وز اشعی فی محل ہی جسٹس کا معنی یہ ہے کہ اللہ رب العزت نے ہر چیز تخلیق فرمائی ہے بنائی ہے پیدا کی ہے اس کو وجود بخشا ہے اور پھر اس کا ایک مقام کا تعین بھی خدا ہی نے فرما دیا ہے جو اس کا مقام ہے اس کو اس کے اپنے مقام پر رکھنے کا نام ہی عدل ہے اور اس کو اس مقام سے ہٹا دینا جدا کر دینا الگ کر دینا بس اسی کا نام ظلم ہے میں آپ کو بالکل ایک آسان سی مسال آز کر کے تاکہ عام انسان کو بھی سمجھنے میں آسان ہو جائے کہ عدل کیا چیز ہے اور ظلم کیا چیز ہے دیکھیے اللہ رب العزت نے انسان کے جسم میں دو آدھا پیدا فرمائے ہیں ایک ہے سر ایک ہے پاؤں پاؤں کی حفاظت کے لیے ہم بناتے ہیں جوتے اور سر کی حفاظت کے لیے ہم بناتے ہیں ٹوپیاں ٹھیک ہے تو اگر کوئی انسان ٹوپی رکھ لے پاؤں پر اور جوتی رکھے سر پر بس اسی کا نام ظلم ہے اسی کا نام ظلم ہے کیونکہ ٹوپی خدا تعالی نے اپنے وضع کے اعتبار سے سر کے لیے یہ ہے اور جوتی پاؤں کے لیے اور اس کی دوسری ایک اور مثال میں آپ کو دیتا تاکہ مزید آسانی سمجھے آپ دیکھیں گے نا یہ جو چینک ہے نا اور لوٹا اس کی شکلیں ایک جیسی ہوتی ہیں لیکن جب بنایا گیا بنانے والے نے چینک کو اس لیے بنایا کہ اس میں دودھ ڈال کر چائے ڈال کر مہمانوں کے سامنے رکھی جائے اور لوٹا اس لیے بنایا گیا کہ تاکہ اس کے ساتھ انسان وضو کرے استنجا وغیرہ کرے اب اگر کوئی انسان چینک کو استعمال کرے گا لوٹے کی جگہ بالکل استعمال ہو جائے گی وہ سارے کام ہو جائیں گے کہ جو لوٹا کرتا ہے اور لوٹے کو استعمال کرے چینک کی جگہ بالکل یہ کام کرے گا چینک والا کام کر دے گا لوٹا لیکن ایسا کرنا ظلم ہے کیونکہ ہر چیز اپنے وضع کے اعتبار سے اپنی ساخت کے اعتبار سے اپنے, اپنے بناوٹ کے اعتبار سے اس کا ایک مقام ہے اور جو اس کا مقام ہے بس اس کو اسی کے مقام پر رکھنا ہی انصاف کہلاتا ہے عدل کہلاتا ہے اب دیکھیں ماں باپ کو اللہ رب العزت نے حکم دیا کہ اپنے اولاد میں عدل کرے اب ایک ماں باپ کے ظاہر بتے سارے بچے یا قدم تو پیدا نہیں ہوتے ایک پیدا ہوتا ہے کوئی دس سال پہلے پندرہ سال پہلے بیس سال پہلے دوسرا پندرہ پندرہ بیس سال کے بعد اب جو بچہ بیس سالہ جوان بچہ اس کی ضروریات الگ ہیں اس کا قد الگ ہے اس کی ضروریات الگ ہیں اور جو بچہ پیدا ہوا پندرہ بیس سال کے بعد اس کی ضروریات الگ اس کا و کامت الگ اس کی خوراک الگ اس کا لباس الگ ساری چیز الگ ہے ماں باپ کو یہ نہیں کہ سب کو جو لباس بیس سال کا وہی آ کر پہنا دے ایک دو سال بچے کو بھی اور جو خوراک بیس سال بچے کی ضرورت ہے وہی دو سال کو بھی دو یا جو دو سال والی ہے وہی اس کو بیس سالہ کا دو عدل و انصاف کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ بیس سالے بچے کی جو ضروریات ہیں اس کو اس کے مطابق پورا کرو اور جو دو سال کے بچہ یا بچی ہے اس کی ضروریات اس کے مطابق اس کو پورا کرو یہ ہے عدل انصاف میرا خیال ہے آپ کو بات سمجھ آ جائے گی کہ اللہ رب العزت نے یہ کائنات بنائی اور بنانے بنا کر ہر چیز کا ایک محل بنا دیا ایک اس کی جگہ مقرر فرما دی بس ماں کا اپنا مقام ہے بیوی کا اپنا مقام ہے جو انسان ماں کا مقام دے دے بیوی کو اور یا بیوی کو رکھ دے ماں کے مقام پر یہ ظلم ہے کیوں یہ دو الگ چیزیں ہیں ماں ایک الگ چیزیں بیوی کا الگ رشتہ ہے بیوی کا الگ رشتہ ہے ماں ایک الگ رشتہ ہے جو ماں کو رکھ دے بیوی کی یہ بھی ظلم ہے اور بیوی کو بنا دے ماں یہ بھی ظلم ہے تو فرمایا پہلی چیز یہ ہے کہ انسان منصف بن عدل کرنے والا بن سمجھ اور اس کے بعد یہ بھی ضروری ہے کہ انسان اپنے عقل کا اس کو خود ہی اندازہ بھی ہونا چاہیے کہ میرے عقل کا لیول کیا ہے میں کتنا ایک عقل مند ہوں عقل کیا چیز ہے بھائی عقل کیا ہے تو فراڈ کرنے سے عقل کا پتہ چلتا ہے جھوٹ بولنے سے عقل کا پتہ چل نہیں یہ میرے رب نے جو کائنات بنائی ہے نا اس کائنات میں غور و فکر کرنے کے بعد جو انسان اس کائنات کو سمجھے خدا کو پہ سب سے پہلے تو خدا کی معرفت حاصل کرے اس کے بعد اللہ رب العزت کی صفات کو سمجھے افعال کو سمجھے پھر اس کائنات کو سمجھے جس انسان میں خدا تعالی کا شعور سب سے زیادہ ہے اور خدا کی مخلوق کا شعور سب سے زیادہ ہے وہ انسان سب سے زیادہ اکل مند ہے وہی انسان عقل مند ہے انسان کو لیول اپنا لیول کا پتہ لگائے نا کہ میرے عقل و شعور کا لیول کیا ہے مجھ میں اللہ رب العزت کی صفات کی کتنی معرفت ہے اور مجھے اس کائنات کا کتنی معرفت ہے بس جتنی اس کو معرفت ہوگی اتنی اس کی عقل ہے جس کو معرفت زیادہ ہے اس کی عقل زیادہ ہے جس کی معرفت کام ہے اس کی عقل کم ہے تو فرمایا انسان اس لیے کسی انسان کو وہ کام کہ جس کام کی حقیقت کا پتہ نہیں ہے اس میں اپنی ٹانگ نہیں اڑانی چاہیے کوئی بھی کام کریں کچھ بھی کوئی بھی معاملہ ہو اس وقت اس کام میں آپ انوالو ہوں جب اس کام کی حقیقت کو آپ سمجھ رہے ہو اگر کوئی سے کام کی کسی بھی مسئلے کی حقیقت کو آپ نہیں سمجھتے اس کام میں آپ انوالو نہ ہوں فرماتے ہیں کوئی ایسا کام نہ کریں ان کاموں میں باتوں میں ٹانگیں نہ آج کل لوگ خصوصاً مذہبی معاملات میں ایسے ایسے جن یعنی لوگ کو باتیں کو بھائی اللہ کے بندے تجھے کوئی مذہب کی آل بے کا بھی پتا ہے کوئی جانتا بھی ہے کچھ پتا بھی ہے پتا ہی نہیں تو بغیر علم کے بات کیوں کرتا اللہ, اللہ لا کفی علم جس بات کے علم نہیں ہے اس بات کے پیچھے مت پڑو پہلے علم حاصل کرو اس کے بعد اس کے بعد کے پیچھے پڑو کوئی ایک اڑتی اڑتی خبر ادھر سے دیکھ لی کو حدیث دیکھ لی باتوسی کو دیا میرے بھائی دین دین ایک پورا کل کا نام ہے دین کسی جز کا نام نہیں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قرآن پاک پورے قرآن پاک اور تجھے پتہ بھی ہے تو دینی معاملات میں بغیر علم کے انسان کو مداخلت نہیں کرنی چاہیے پہلے علم حاصل کرے اور صحیح طریقے سے علم حاصل کرے اس کے بعد اگر وہ بات بھی کرے گا تو پھر بات پھر بھی اس کو چلو کوئی تھوڑا بہت انسان ایج دے ہی دیتا ہے لیکن جس انسان کے پاس مطلع کن علم ہی نہیں ہے خبر ہی نہیں ہے اور وہ دینی معاملات میں مطلب یہ نہیں شروع کر دے فیس بک پر اور میڈیا میں اور کمنٹس کرنے اور یہ ساری باتیں کرنے سوائے حماقت کے اس کو کوئی دوسرا نام نہیں دیا جا سکتا باش کی بائی تقرب کر حرمت مردم بجا نست تیسری چیز جو خوبی ہے وہ یہ ہے کہ صبر کے ساتھ اللہ کا قربہ اثر کرے یعنی عبادت پر بھی صبر ہے اور علم میں بھی صبر ہے اور اس دنیا میں بس ایک ہی کام ہے کہ انسان ہر معاملات میں صبر سے کام لے میں نے پہلے بھی ایک درس مارد کر دیا کہ کسی بھی انسان کے عقل کو اس کو آزمانے کے لیے اس انسان کا عقل کا لیول کیا ہے بس دو معیار و لبان مقرر فرمائے ہیں فرمائے ایک دیکھو اس میں صبر کتنا ہے جس میں صبر زیادہ اس میں عقل زیادہ جس میں صبر کم اس میں عقل کم لیکن پہلے یہ بھی دیکھے کہ صبر کہتے کس کہ چیز کو ہے اور دوسرا اس کا بیہیویئر دوسرے انسانوں کے ساتھ کیسا ہے جس انسان کا دوسرے انسانوں کے ساتھ اچھا بیہیویئر ہے اس کا عقل زیادہ ہے جس انسان کا دوسرے انسانوں کے ساتھ بیہیویر کم یعنی اچھا نہیں ہے اس کا عقل میں بھی کمی ہے یہ دو چیزیں معیار ہیں وہ دوسرے انسانوں کے ساتھ کیسے ان کو مینج کر سکتا ہے کس طرح ان کے ساتھ رہ سکتا ہے اور دوسرا یہ ہے کہ اس میں صبر کتنا ہے فرمایا حرمت مرد مردم جاوردناس چوتھی چیز جو انسان کو ہر حال میں اپنانی چاہیے وہ ہر انسان کی عزت کا خیال کرنا ہے ہر انسان کی حرمت ہے اور بالخصوص اہل اسلام اہل ایمان ان کی حرمت لیکن یاد رکھ لے یعنی کسی کے ڈس رسپیکٹ گالی گلوچ بے عزت کرنا یہ بالکل اجازت ہی نہیں ہے بالکل اجازت ہی نہیں ہے مخصوص معاملات کی چیزیں الگ ہیں لیکن عام زندگی میں کوئی بھی ہو کسے باشد وہ اس کی بے عزتی کرنا گالی گلوج کرنا اس کی اجازت نہیں ہے فرمایا ہر مسلمان کی ہر انسان کی لوگوں کی عزت بجا لو تو یہ چار چیزیں ہیں اپنانے والی پہلی چیز ہے عدل انصاف دوسری چیز ہے عقل و شعور اور خود اپنے اپنا محاسبہ خود کرے اپنے آپ کو خود انسان تجزیہ کرے کہ میں کس لیول میں ہوں اور چوتھا یہ ہے کہ تمام دنیا معاملات میں صبر سے کام لے اور چوتھی چیز یہ ہے کہ لوگوں کے ساتھ عزت کا برتاؤ آبرو مندانہ نہ اپنی عزت کو داؤ پر لگائے اور نہ اپنی عزت کو ڈیمج کرے نہ دوسروں کی عزت کو میں حملہ ور ہوں دونوں چیزیں منع ہیں اپنی عزت کی حفاظت بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی متعدد احادیث ہے یہ نہیں ہے کہ دوسروں کی عزت کرتے کرتے اپنی عزت کا کباڑا نکال دیں نہیں بھائی اپنی عزت کی بھی حفاظت کرنی ہے اور دوسروں کی عزت کی بھی حفاظت کرنی ہے اور یہ بہت اہم چیز ہے انسان نہ اپنی عزت کو مجروع ہونے دے اور نہ دوسروں کی عزت و حرمت کو مجروع کرے ہے وہ چیزیں کہ جن سے بچنا ہے چار چیز دیگر اے نکو سرشت اس جملہ خلاق نیک زشت آپ فرماتے ہیں چار چیزیں ہیں اے نیک ہو آدمی اے اچھی آدمی تو اگر سب مخلوق میں نیک ہے نا اگر تیرے اندر نیکی کا نیکی کی سینس موجود ہے تو پھر تو جان جائے گا کہ یہ بری چیز ہے ظہر باتیں جب تجھے بری چیزیں تجھے تیرے علم میں ہوں گی تو پھر ان سے بچے گا لیکن بری چیز کو بری وہی انسان سمجھ سکتا ہے کہ جس میں نیکی کا سینس موجود ہو دل میں کچھ نہ کچھ ایمان کا نور باقی ہے اسلام کی روشنی ہے اس میں اگر اس میں ویسے اس کا دل سیاہ ہو گیا ہے گناہ کر کر کے اللہ کے نا فرمانے کر کے تو اسے کیا خبر ہوگی یہ نیکی ہے یا نہیں ہے یہ گناہ اور یہ بری صفات یا نہیں ہے تو فرمایا زان چار اول حسد کی نبود زان گزشتے عجب و خود بینی بواد فرمائے زان چار اول حسد و کینے بواد کی گزشت عجب و خود بینی بواد سب سے پہلی چیز یہ سب برائیوں کی جڑ ہے اور فرمایا کہ جس طرح یہ دنیا میں کائنات میں یہ عالم اجسام ہے یہ تمام کائنات میں جسم ہے اور میں ہر چیز کا ایک عالم مثال جس عالم اجسام شکلیں نا دیکھیں درخت کی شکلیں الگ ہیں پرندوں کی شکلیں الگ ہیں جانوروں کی شکلیں الگ ہیں انسانوں کی شکلیں الگ ہیں پتھروں کی شکل الگ ہے آگ کی شکل الگ ہے پانی کی شکل الگ ہے ہوا الگ ہر چیز اللہ ربر الگ الگ بنائی ہوئی ہے اس کی شکل سے ہم دیکھ فرمائے جس طرح عالم اجسام میں یہ دنیا عالم اجسام ہے مادی دنیا ہے اس میں ہر چیز کی ایک شکل ہے اسی طرح عالم مثال میں بھی ہر چیز کی ایک شکل ہے اور عالم اجساد میں جس طرح بعض چیزیں انتہائی خوبصورت ہے جیسے ہیرا ہے سونا ہے چاندی ہے زیورات ہے بہت خوبصورت نظر آتے ہیں اور بعض چیزیں انتہائی بدی اور کبھی نظر آتی ہیں فرمایا عالم مثال میں تمام اشیاء کی شکلیں وہاں بھی کئی چیزیں خوبصورت ہیں اور کئی چیزیں بدصورت ہیں سب سے بہترین جس چیز کی شکل ہے نا وہ اخلاق ہے اور سب سے بدترین اگلی کبھی جس سے کوئی زیادہ کبھی شکل نہیں ہے عالم مثال میں وہ حسد اور کینہ ہے اس سے بری شکل نہیں ہے اور برائیوں میں برائیوں میں سب سے بڑی برائی ام الامراض ہر چیز کی جو جڑ ہے تمام برائیاں یہاں ہی سے آگے پھر اس کے بچے یعنی یہ, یہ ماں ہے تمام برائیوں کی وہ ہے حسد اور کینا حسد اور کینا کسی بھی انسان میں ہے تو سمجھو کہ پھر اس میں ہر برائی ہے کیوں؟ باقی تمام برائیاں وہ بچے ہیں اس ماں کے تمام برائیوں کی ماں حسد اور کینا ہے باقی سارے اس کے نتائج ہی ہیں باقی سب کو اس کی پروڈکشن ہی ہے اصل برائی حسد ہے تو فرمایا جس انسان میں حسد ہو نا اور اس کے بعد اپنے حسد حسد پیدا کیسے تو عجب سے پیدا ہوتا ہے انسان سمجھتا ہے مجھ جا کوئی نہیں ہے میں سب سے اچھا انسان ہوں بس بار بار اپنے آپ ہی کو دیکھتا ہے حالانکہ جو انسان یہ سمجھتا ہے یار یہ بھی اللہ کے مخلوق ہے اسی لیے یاد رکھے تمام صوفیا فرماتے ہیں ہر انسان کو اپنے سے افضل سمجھو فرمایا ایمان کی نورانیت کا اور ذکر کے نور کا دروازہ دل کا کھلتا ہی نہیں ہے یاد رکھیں میں نے ابھی جو پڑھا ہے انسان کے دل میں ایمان کا نور داخل ہی نہیں ہوتا آپ جتنا مرضی ذکر کریں جتنا مرضی خدا کا ذکر کریں آپ کے دل کا دروازہ وہ جو ذکر کے نور کے لیے کھلے گا نہیں ہے جب تک یہ نہ سمجھو کہ ہر انسان مجھ سے بہتر ہے اور دنیا میں سب سے کم ترین اور بدترین میں ہوں مجھ سے بڑا کوئی گنہ گار نہیں ہے مجھ سے زیادہ کردار کوئی نہیں ہے میں ہی سب سے ذلیل انسان ہوں اس دنیا کا سب سے حقیر اور گیا گزرا میں ہی انسان ہوں جب تک تم یہ نہ, نہ سمجھو گے اپنے سے دوسرے کو اعلی افضل اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا لا حَتَّى يَكُونَ حَتَّى يَكُونَ يُحِبَّ لنفسه ما یحب حتہب الخی ہما یو حب الب صحیح نبی پاہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا تم مومن ہوئے نہیں سکتے میں کیسے ایمان کا نور تمہارے دل میں داخل ہوگا جب تک اب تم اپنے بھائی کے لیے وہ نہ چیز پسند کرو جو تم اپنے لیے کرتے ہو ترجیح ہو دوسروں کو اپنے آپ پر جب ترجیح دو گے تو پھر حسد نکلے گا اور جب تک تم اپنے آپ کو ساری اللہ کے مخلوق پر سارے بندوں پر ترجیح ہو کہ میں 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 تو فرمایا یہی جی بس حسد کی یہ جی جڑ ہے اجب میں میرے جیسا کوئی نہیں ہے میں ہی ہوں بس جو جو بھی ہے میں ہی ہوں یہ ساری کائنات کی نعمتیں صرف مجھے ہی ملنے چاہیے باقی کسی کا حق نہیں ہے میرے پائی حسد تمام برائیوں کی جڑ ہے اور حسد پیدا ہوتا ہے اجب سے خود بینی سے اپنے آپ کو اپنے آپ کی تعریف اور میں میں ہی ہوں میں میں سے پھر انسان کے دل میں حسد پیدا ہوتا ہے اور حسد تمام بیماریوں کی جڑ ہے تو فرماتے ہیں خشم را دیگر فرو نہ خورد نست حسلت چارم بخیلی کرد نست جب حسد پیدا ہوتا ہے نا تو حسد تو ایک اندر کی چیز ہے اس کا پتہ کیسے چلے فرمایا اس کا پتہ چلتا ہے اس میں غصے سے جو غصیل آدمی ہوگا نا اور جس کا غصہ ٹھنڈا نہیں ہوتا بس سمجھو کہ غصہ کرنے والا انسان حاسد ہوتا ہے غصہ اظہار ہوتا ہے اس کے حسد سے یہ کہ تب غصہ کبھی کبھی آ جائے بس تھوڑی دیر رہے چلا جائے تو جس کا غصہ آتا ہے فوراں چلا جاتا ہے وہ حاصل نہیں ہوتا لیکن جو ہمیشہ غصے میں رہے ہمیشہ غصے میں رہے جو کچھ مرضی کرو اس کا غصہ ٹھنڈا ہی نہیں ہوتا بات سمجھو کہ یہ آدمی حاصل ہے غصہ انگر اسی لئے آج کال یہ بہت بڑا حکمتوں کے لئے مسئلہ بنا ہوا ہے بہت بڑا سوسائٹی کے لئے مسئلہ بنا ہوا ہے انگر جی انگر جی بھائی انگر کیوں پیدا ہوتا ہے حسد سے پیدا ہوتا حسد کی جو سامنے نشانی آتی ہے نا جو دل کی کیفیت ہوتی ہے نا اندر کی اس کو دیکھنا ہو تو اس کے غصے کو دیکھ لو جو انسان حاسد ہوگا وہ غسیل ہوگا اور چوتھی نشانی جس انسان کو آدمی کو غصہ چھوڑنا چاہیے غصہ چھوڑو گے تو حسد ایسا حسد مٹے گا حسد مٹے گا تو اس بیماری سے جان چھٹی گی اور سب سے مشکل حسد کا ہے حسد سے مشکل علاج کسی بیماری کا نہیں ہے فیزیکل اب تو دوائیاں آ گئی ہیں اب تو مارکیٹ میں دوائیاں اس حسد کو دور کرنے کے لیے کیونکہ یہ ایک سائیکالوجیکل بیماری بن گئی ہے اور پہلے بھی تھی آپ تو باقاعدہ دوائیاں جو انسان کھائے تو تو اگر کسی میں یہ غصے کی اور اس قسم کے علامات ہوں تو اس کو چاہیے وہ ڈاکٹر سے رجوع کرے اور دوائیاں کھائے یہ جو غصہ ہے نا اس کا ایک یہ ایک سائیکالوجیکل مرض نفسیاتی مرض ہے یہ اور اس کا اب تو میں نے پہلے عرض کر دیا تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ غصہ اور پھر کنجوسی گریڈ بس گریڈ یہ انتہائی خبیص کبھی عادت ہے پیسہ جمع کرنا مال دولت کو جمع کرنا بس نہ اپنی ذات پر خرچ کرنا نہ کسی دوسرے پر خرچ کرنا نہ کہ بس جمع کرتے جانا خوش ہوتے جانا اور بھائی اس سے بھی دنیا میں کوئی احمق ہے انسان اس سے بڑا کوئی احمق انسان نہیں ہوتا جو مال جمع کرے جمع تو یہ کرتا ہے نفع دوسرے اٹھاتے ہیں اللہ کے بندوز سب سے پہلے تمہارا حق اور یہ نہ سمجھو کل کریں گے تج تجھے پتا ہے کہ کل تجھے ملے گی بھی نہیں ملے گی آج لے جو تیرے پیسے کھا پی اچھے کپڑے پہن اچھا کھانا کھا اگر تجھے اللہ نے دیے تو اچھے مکان میں رہ اچھی سواری استعمال کر یا اللہ کے نعمتوں کے سمال کر کچھ اپنی ذات پر کر کوئی بی بیوی بی بچوں پر کر کچھ رشتہ داروں پر کر کچھ دوست احباب کا پر کر کچھ دوسرے لوگوں پر کرا نشادہ دل بند کنجوسی انتہائی کبھی عادت ہے کنجوسی کنجوس کو بعض لوگوں سے محبت نہیں کرتا او بھائی محبت ویسے تو نہیں ہوتی ہے اللہ کے بندے تو بھی تو اپنا دل طرح کر کرنا محبت ویسے نہیں ہو جاتی اور یار ماں باپ کو بھی اپنے اسی بیٹے سے محبت ہوتی ہے جو ان کا فرما پردار ہوتا ہے جو ان کے لیے کچھ خرچہ برتا ہے جو ان کے لیے کچھ کرتا ہے سب سے پیارا رشتہ تو ماں باپ کا ہوتا ہے نا جی اے بی ہسبینڈ میں بھی انہی میں پیار چلتا رہتا ہے جو کشادہ دل ہوتے ہیں جو بھی کم دل کو یعنی سمیٹ لیتے ہیں نا وہ بھائی میرے ظاہر بات ہے ہماری ایک پنجابی میں ایک مشہور مسال ہے چم کسی کو پیارا نہیں ہے کم پیارا ہے یہ چمڑی رنگ یہ دو دن کا مسئلہ زیادہ سے زیادہ دو چار دن یہ جنہیں رشتے ہوتے ہیں لوگ خوبصورتی تلاش کر کے لاتے ہیں نا تیسرے دن طلاق ہو جاتی ہیں یار طلاق اگر یہ خوبصورتی کی وجہ سے یہ رشتہ ہوا ہے تو خوبصورتی تو آج بھی یہی ہے اور میرے بھائی یہ چمڑے کی خوبصورتی دو چار دن سے زیادہ نہیں گزارتی مت کو انسان فخر کرے میرا چمڑی اچھی ہے چمڑی کو کوئی یہ زیادہ دیر نہیں ہے دو تین چار دن کا مسئلہ تھا اس کے بعد تیرے اخلاق ہی ہوتے ہیں خوبصورت اپنے چمڑے کو نہ بناؤ چہرے کو خوبصورت نہ بنا اخلاق کو بنا تو فرماور اخلاق میں کشادہ دے لو خرچ جو بہبا جو ہے نا اس کو خرچ نہ یہ نہیں ہے تو پیر جو میرے پاس تھا وہ میں نے خرچ کر دیا اب نہیں ہے تو اس لیے کنجوس آدمی دنیا کا سب سے زریلا آدمی ہوتا ہے کارون کنجوس سن جمع کار, کار کے جمع... اور یہ امام اگزان یہ دنیا کے یہ بیمار ہیں نفسیاتی مریض ہیں بھائی ایک آدمی کی ستر سال عمر ہو گئی ہے ابھی بھی وہ بینک بیلنس دیکھتا ہے تو یار کب کھائے گا میں تیرے ستر سال عمر کے کھانے کے لیے کب کھائے گا اور یار اللہ کے بندے اللہ نے تجھے دیا کھا اس کو میں نے پہلے عرض کر دیا اس کو استعمال کر کچھ اللہ کے راہ دے کچھ خود کھا کچھ دوسروں کو کھلا اے پسر کم گرد گرد ای خال از برائے آن کے اندی آنکھیں پم گرد گرد ای خال از برائے آن کے آنکھ این فعال آ فرماتے ہیں بیٹا یہ جو چار چیزیں میں نے گنائی ہیں ان کے قریب بھی نہیں جانا کیونکہ یہ دنیا کی سب سے بہترین خصلتیں ہیں چھوڑ ان کو دور کر اپنی ذات سے ان سب چیزوں کو گل لو غش ب گزار چون زرے پاک شو پیش ازاں کے خاک گردی خاک شو اور پھر دھوکا فراڈ چیٹنگ فرمائے اس کو اپنی ذات سے اللہ کر آج کل لوگوں نے خصوصا ہمارے سوسائٹی میں جو سب سے بڑا فراڈی ہے نا ہم سمجھے اس کی عزت ہے اور ہم عزت کرتے بھی ہیں یہ ہمارا قصور ہے جو آدمی بات کا معاملات کا کلیئر ہے نا ہم یہ بیوقوف ہے اس کا اصل میں بیماری اس میں تو ہے ہی ہے نا یہ ہمارا اپنا دل بھی بیمار ہے میرے بھائی فرمایا جیسے سونا چمکتا ہے نا کلیئر ہوتا ہے نا اس میں کھوٹ نہیں ہوتی آپ نا دیر سونے کی طرح صاف رکھ کسی بھی انسان کے بارے میں کوئی نیگیٹو بات اس دل و دماغ میں نہ رکھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اکرام سے فرمایا تھا کوئی آدمی میرے پاس اپنے کسی بھی ساتھی کی شکایت لے کر نہ آئے کیوں جب تم مجھے کسی کی کوئی عیب بتاؤ گے کوئی شکایت لے کر آؤ گے تو میں فرما ہو سکتا ہے میرے دل میں اس کے بارے میں کوئی ڈٹ کوئی یعنی میں سمجھوں کہ یہ ایسا ہے تو اس میں بہتر اس لیے اگر کسی بھی انسان کے پاس کوئی دوسرے انسان کے بارے میں کوئی نیگیٹو بات کوئی منفی بات کرے تو فوراً اس کو روک دو اول تو کرو نا اور اگر کوئی کرتا ہے تو سنو بھی نا چونکہ سننے سے دل میلے ہو جاتے ہیں دل کو صاف رہنے دو نہ کسی کی برائی بیان کرو نہ کسی کی برائی کو سنو کرنا بھی منع ہے سننا بھی منع ہے تو فرمایا اپنے دل کو چیٹنگ سے فراڈ سے دکھا سے مکر فریب سے میل کے چال سے پاک کر پہلے اس سے کہ تو مٹی بن جائے مٹی میں تو ملنا ہی ہے نا سب نے اس سے پہلے پہلے اس دل کو صاف کر ورنہ موت اچانک آ جائے گی اور تجھے دل صاف کرنے کا موقع نہیں ملے گا پہلے سے کہ مخاک میں مل جائے ہرس با گزار وہ کنات پیشا کن آخرت مردن یک اندیشہ کن فرمایا لالچ کو چھوڑ کنات کو اختیار کر فرمایا کیا کرے گا آخر سب کا انجام ایک ہے امیر کا بھی انجام غریب کا بھی انجام بادشاہ کا بھی انجام گدا کا بھی انجام عالم کا بھی انجام گدا کا بھی انجام سب کا ایک ہے سب نے مٹی ہی میں ملنا ہے وہاں سب مٹی ہو جائیں گے تو مٹی میں ملنے سے پہلے پہلے اور جو مٹی میں ملنے کا وقت رب نے بتایا نہیں ہے وہ بتایا نہیں ہے اچانک آ جاتی ہے تو فرمایا اس سے پہلے کہ تو مٹی میں جا ملے بہتر نہیں ہے کہ اس دل کو صاف رکھ ہمیشہ ہی صاف رکھ اپنے رب کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا آخری اس بات عرض کر کے ختم کر دے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اللہ رب العزت بندے کے ساتھ کیا معاملہ فرمائے گا فرمایا جیسا اس کا گمان خدا کے ساتھ ہوا تو نہیں حدیث پاک حدیث پاک ہے اللہ تعالیٰ بندے کے ساتھ کیا معاملہ فرمائے گا جیسا بندے کا دل ہوا اگر اس کا دل یہ ہوا وہ تعی اس عقیدے پر کہ اللہ رحمان ہے رحیم ہے مہربان ہے بخشن ہار ہے یہ اللہ کی ساری مخلوق ہے ساری اچھے ہیں دل رکھا صاف اللہ بھی بندے کے ساتھ معاملہ فرمائے گا صاف اگر بندے نے کہا نہیں ادھر تو اجرا جہنم کے کہ کیڑے ہیں آگ ہے وہ بڑا جبار ہے وہ بڑا کہار ہے اور یہ ساری مخلوق نے گارا ہے دنیا میں کا نیک انسان تو صرف میں ہی ہوں تو پھر اللہ پاک بھی تیرے ساتھ وہی معاملہ فرمائے گا فرمایا تم اپنے دل و دماغ کو صاف رکھو تاکہ اللہ تعالیٰ تمہارے ساتھ بھی معاملہ صاف فرمائے تم اپنے دل و دماغ کو اگر گندا کرو گے تو پھر گندے نو چیز کے لیے جو جہنم ہے خدا کا غزب ہے پھر آپ نے آپ کو اس کے لیے تیار رکھو اس لیے بہت بہترین ہے کیا خوبصورت حدیث پاک ہے کیا خوبصورت حدیث پاک ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا دین ک نصیحہ حکمہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا دین سارے کا سارا خیر خواہی کا نام ہے تمام تر دین خیر خواہی کا نام ہے صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کس کی خیر خواہ فرمایا اللہ کی اللہ کے رسول کی اللہ کی کتاب کی مومن لیڈروں کی اور آمد المومنین کی فرمایا تم اللہ کے لیے بھی خیر خاں بنو اللہ کی کتاب کے بھی خیر خواہ بنو اللہ کے رسول کے بھی خیر خواہ بنو اپنے افیصد اپنے لیڈروں کو بھی خیر خواہ بنو اور عام پبلک کے لیے بھی خیر خواہ بنو اپنے دل و دماغ میں صرف خیر ہی کو بٹھاؤ شر کو اس کو اپنے دل و دماغ سے نکالو اللہ تعالیٰ مجھے بھی ہم سب کو اللہ تعالیٰ ان چیزوں پر عمل کی توفیق فرمائے و مالین البلا